بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو دنیا میں فاقہ نہ ہو یعنی تندرستی نہ ہو اس کے لیے ایک دعا بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دعا کو آپ نے ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کا دنیا میں اگر فاقے ہیں یعنی تندرستی ہے تو ختم ہو جائے گی۔ پڑھنا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ اول آخر 3-3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر آپ یہ پڑھیں، انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔